برسوں کا جڑی گڑی نہ دال سدما کی کڑی پڑی تھی ٹوٹی پھوٹی سال سدما کی تھی پکی یاری گرداری کے نال سدما کی اور بپتا ساری کری ہری پری بپتا ساری ہری کری پریتی بال سدما کی اور ڈال سدما کی سارے کھیل بگاڑ کے دے دے. اگر بھی ریسرچ کریں تو ایک ایک بات کتنی قیمت ہے. ڈال سدما کی سارے کھیل بگاڑ کے دے دے اور پرتھوی میں سے انوپم رتن نکاڑ کے دیتے. رہے امرت سا بو رہے امرت سا گھول بول ستگرو بختاور کے مام چند آنند رہے سرنوں میں ہری ہر کے یاد کیا پرہلاد بھکت نے جب کرونا کر کے جھٹ پٹ پرگٹ ہو ٹکڑے کر ڈالے نشر کے جھٹ پٹ پرگٹ ہو ٹکڑے کر ڈالے نشر کے دھر کے روپ بھینکر دھر کے روپ بھینکر درس دہاڑ کے دے دے اور پرتھوی میں سے انوپم رتن نکاڑ کے دے دے. جب میں ان باتوں پر دھیان کرتا ہوں ریسرچ کرتا ہوں کوئی گاندھرو لوگ سے آئے تھے لوگ اس کے چاروں کا لیے سنو. نر کون تیرا نقصان کرے جب تک بھگوان بھوجن بیچ ڈالے وایا پانی اور پنیر بیچ سنکھیا بھی ڈالے وایا بسک بسی بھوپ کر کے گیرا جل کی جہال میں بھائی ہوئی لوٹ مترو گئی تھی پاتال میں شیو شکتی کا دھیان آیا اہل متی خیال میں شیو شکتی کا دھیان اہل متی دھیان میں شیو شکتی کا شیو شکتی کا دھیان کرے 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 ملانا ہے اس کا نقصان کرے اور وہ نہیں بھیمسن نے جماؤن کی پلان بنائی اترا تو باری بس میں نہیں آوے انہیں زہر دے کے مار دیو زہر دے کے سمدر میں گھیر دیا تو اہل مدینہ کنیا جل میں سما دی رہا ہے پتی ملے گا پرنتو بے ہوش ملے گا بلوان ملے گا ان کا ٹکرایا پھر شو آؤ کہیں شو شکتی کا دھیان کرے بہی ہوئی لوتھ لے آتی بہت لگن اور پسکو گرے کھیچ کھیچ بہت لگن اور لگی بسنے گرے کھیچ کھیچ چارو اوڑتا ڈاڑھ روپی ہوٹھ اپنے بھیچ بھیچ بس اتریا بھی مزا گیا سویا نتر میچ میچ کچھ دن وہاں رہا لگن سے وواہ کیا دین کے دیال بھگوان بھگتوں کا نرواہ کیا آن کر کے بھون اندر بند ہوں اتھار کیا آو گھر آ کر آوا دان کر کیا کر کے آ گیا چلے گی دشمن کی ساتھ جب بھگوان
گیریا دوڑا دا گیا دبرارو باری گیرا نکاٹی تری تو بیا کروا گیا گیا پھر کیا رسنا رسی پانڈو کی اگما پانڈو کی اگما راجا دریو دھن کی مال کی درب کو لٹاوے ماتی بگڑی چنال کی پانڈو پہ درشتی سدنو دین کے دیال کی کر کے بے ایمانی وہ ابھی مانی مایا باٹن لگیا بھائیوں کی جڑ دشتے کاری میں کاٹن لگیا لکشمی بھگوان آن خزانے کو ڈاکن لگیا لکشمی بھگوان یا کے خزانے کو ڈاکن لگیا لکشمی بھگوان یا کے خزانے کو ڈاکن لگیا آپ آئے درب پاٹ بھجا ہے رام کرے درب پاٹ शक्ति छोड़नी आवे थी अस्वस्थामा चक्कर मारा पुत्रा के गर्भ के बीच उसी ने करी है रक्षा उसी ने हाय करी आओ उसी ने करी है रक्षा व्यापक है सर्व के बीच लाखों दुश्मन क्या कर सकते हो राख दे अरब के बीच سو سو بار ہارے جاؤ بختاور ہری کا نام پریم سے